अच्छा दस्तिया पॉइंट आप गिनने नहीं Very good. जिंदाबाद दामी खाना गुलामपुर सिनाला जिंदाबाद بسم اللہ الرحمن الرحیم شاپر والی بال کلب لئی ادھی طرفوں تمام دوستوں کو السلام علیکم امین کے نئے تمام دوست ٹھیک حسین خیر کریت نال حسین کشی خان تونسا کلب با مقابلہ لئی والی بال کلب بستی کتانی گراؤنڈ تونسا شریف سروس تے علی سو جی میں علی سو سونا آؤٹ بال پہلے سروس نہیں لگا جا چینج دیا پوائنٹ نہیں لگا ون آ لینا بڑے انداز جی میں کاشی سونا کاشی خان تو سر بٹے لگ گئے سروس چینج لیا کلب ون جبکہ کاشی خان تونسا کلب ٹو محسن خان قرائی بھرا وعلیکم السلام نال ویلکم محبتوں کا شکریہ بھیا سروس علی ساؤتھ طرفوں رائٹ بال فور ون رانا سے وعلیکم السلام میرا ویلکم ٹھیک ہے سروس چینج جی جی لولی عمر بھرا بالکل پوائنٹ یہ ہے انہیں یاد رکھو سروس لیا سائڈ دے برائے عمر بھرا میں چے تماشا کیوں ہے بھرا آؤٹ بال ٹو فور لیا کلب ٹو کاشی خان تونسا کلب فور عرفان ہجانا ویلکم جی گیا بھرا محمد یوسف ریندف ویلکم ہفتوں کا شکریہ نہیں نہیں محمد یوسف بلوچ تھوں کا چھوا لڑکایا پیا جی میں کاشو سونا عمران بھٹا منا بلوچ سونا منا بلوچ فرام ڈی جی خان
سر بسی نہ رہا ہے جی تھری فور تھے گئے گئے فور آل کاشی دے پیچھے گئے کون ہے کامی ملک تے مہران بلہ شونا علی صاحب جی میں کامی منی سونا احسن بزدار علی صاحب کامی جھنگی سونا نمرو ماہ مہران بلا آسیں کامی ملک وفا عباس کھاکی بھرا ویلکم بہت زیادہ شکریہ جی میں جھنگی ہمیں کامی سونا عمران شاباش لیفٹی مدو جی میں بول سکس فور سائڈ چینج لیا کلب سکس کاشی خان تونسا کلب فور وقاص عزیز وعلیکم السلام بھیا عمران بلوچ ویلکم تھی گیا وقاص عزیز ویلکم اگین پرویز بھرا ویلکم تھی گیا محمد فہیم سیال ویلکم محسن خان قری محبتوں کا شکریہ بھیا میسر مزا وعلیکم السلام پیارا بھرا میسر مزا سبحان سلطان وعلیکم السلام بھیا جام بھرا ویلکم نواب ساکی ویلکم تھی گیا نیاز کھوکھر ویلکم اسد لشاری محبتوں کا شکریہ احسان جروار میرا محبتوں کا شکریہ چودھری سکندر ویلکم میرا محبتوں کا شکریہ باغی بلوچ وعلیکم السلام ویلکم سونا علی صاحب سونا کامی جھنگی مہار علی سو جی میں علی سو کمال سمے سیون فور سونا ہے تمہیں جی میں بلا سونا جنگی ون ویسن بزدار سونا لیسا ون کاشی آؤٹ بال اچھی سمیش کاشی خان سو طرفوں پر آؤٹ کے لیے نائن فور لیا کلب نائن کاشی خان تو کلب فور شاباش جی میں مظہر شاباش ون فور لیا یارہ کاشی خان تو چار سونا جنگی تو ون تھی جی میں کاشو شاباش جنگی سونا مظہر جی میں عمران بھٹا کامی سونا کامی ملے تو فرام جلال پور پیر والا سروس چینج تیری فل خیر ہوگئے ویلکم بھرا با
باقي بلوج ویلکم تھے گیا بیرا خدا تقریبا ہوم گراؤنڈ ہے ویلکم مارکسوں شاباش سونا لی سو محمد عمر بھی ہمیں کھینا پہ بستی بطانی نازد وحوبہ تانسا شریف لولی عمر سونا مدر جھنگی جی میں احسن بزدار منی سونا کاشی علی سو کامی پوائنٹ ٹو ہے دستی تیری حالے بری خیال چی کنفارمی دہا چاہ دہا چار سونا عمران بٹا ماہر عمران جی میں علی سو سونا کاشی بہت سلیپتی ہے کامی سروس چینج کاشی خمتون سا کلب چار لیا دا باغی بلوچ بستی جروار سونا نمرو کیا ہی بات ہے اچھا بلاک سروس تے وسیم نمرو دی طرف تیرہ کو جام پور میں میچ ہے جی بھیا تیرہ تاریخ کو انشاءاللہ میچ ہو سی کاشی خان تونسا کلب با مقابلہ طارق خان دلبانی کلب آوے مہار سونا مہار عمران لیا کمال سمیش مہار عمران لیا جی جی باقی بلوچ بھرا بالکل بستی کتانی نازد ہے پی بستی جروار دے محبتان دا شکریہ باقی بلوچ جال ویٹر سے مہران بلا سونا مزہ سونا احسن بزدار سونی بال احسن بزدار فرام تونسا بھی طرف ہوں سروس چینج بھی رہا شاباش جی میں احسن کیا ہی بات ہے سونی جیم کریں دے احسن بزدار کاشی خان تونسا ان سروس دے اوے نا وے لیا انج نہیں سونا بوٹا جھنگی سونا احسن شاباش سونا احسن مجاہد خان دستی بیا ویلکم محبتان شکریہ مجاہد خان دستی سونا جنگی رائٹ بال جنگی بلائی کی جی جی باقی بلوچ بھرا محبتان شکریہ ویلکم اگیا منی جی میں احسن منا بلوچ آسیں کاشی تونسا جی میں کاشی خان تونسا کیا ہی بات ہے بہت سونی سمیش کاشی خان تونسا کرو محمد احسن وعلیکم السلام میرا ویلکم تھی گیا محمد احسن سانی سمیش کاشی خان تونسا طرف نائن ون دا چینج بنے کاشی خان تونسا کلب نو لیا یارہ
بعد سايدا اگر کوئی کام ہو تو بتا دو، میرے گاؤں کے ساتھ میچ ہے ہمارے گاؤں کی، بڑی مہربانی باقی بلوچ بھرا تو سب پوچھ گئے یہ ہی کافی ہے بھرا تھرے محبتان دے شکر گزار ہیں بھیا جی میں کاشی 10000 ہم پوائنٹ تھی گن بھیا ملک یاسر وعلیکم السلام بھیا ان کھڑی جھنڈی دا نام لے کے اور 72 نمبر شالٹا واسے ریند وعلیکم السلام میرا ویلکم شابس مدر سروس ہونا دا ہونا انہا دا اور لیا ہونا ون آل یارہ یارہ پوائنٹ برابر دو ہنٹری ماہ دے اچھا کم بیک اصحاب پیارے بھیرا ملک آکے بھولر فرام لیا کو ویلکم آپ سو محبتان دا شکریہ ملک آکے بھولر فرام لیا سامدار شیخ ابراہیم اللہ شیخ حنیف سنینی لبنی وادی چونتے بارہ یارہ تیرہ یارہ کاشی خانتوں سے کلب تیرہ لگیا یارہ جی میں بھٹا نہیں بھیا صدیق تو سی بھیا نہیں اجے سمی بھیا نہیں کہنی انہاں دے کمر دا مسئلہ ہی ہوندا جڑ دے رات والا میچ وی او ان وجہ تو صحیح نہیں کھیلے تے اج والے میچ جی انہاں معذرت کیتی ہوئی انہاں دا تھوڑا جہا کمر دا مسئلہ ہے لئیے کلا بچا جی کھیلدے پیان بھرا وسیم نمرو فرنٹ تے ماہر عمران انہاں دے نال نلی سو ایک جھنڈی دے تے ہن پی سلمان برفانی دوجی جنڈی تے لیفٹی جڑے ہیں نو ایتھون دین آئی تھے ہیں سون ہاں لئی سو سونی سمیش مدو نا ہے میرے خیال میں 700+700+ ہے بھائی جان سونا جائیں آؤٹ بار بارہ چودہ جی میں کام سونا ساگر سروس چینج کاشی خان تو 14 لیا 12
بھائی میں تھوڑا دور کھڑا ہوں کراؤڈ بہت زیادہ ہے ٹھیک ہے نا گئی زوم زیادہ کیتی کھڑا تے والا مزید کرے نا تو پکسل پھٹ ہوئے ٹھیک ہے کچھ دلہ کھڑے چھو اور دلہ ہاں عبداللہ اے بھولے بھولے ریا تو بھولے ریا بھولے عاشر بنا دلہ والے سکے برا والے برا کوئی بات یار میرے سویا گندے مرے سویا سونا منا بلوچ سونا جنگی تاسا کامی شاباش ہوئے ہو جی میں مونے سونا مونے جاتے جی میں کہہ رہی ہوں کہ تھا قریشی ہاشمی صاحب ہو وٹی علی علی سے وٹی گڑے گوڑی لو علی من جوٹھا محمد عدنان دیکھو کہندے پوائنٹ صحیح ہن پوچھ دے ہیں تسلی کرنے ہیں خاصی زیادہ ہے اوئے ہوئے اوڑ با سروس دے نکاشی گھنٹوسا جی میں کاشی سونا جنگی نمرو مہری ماں بال ترین کامی مل ہے جی میں بلا رائٹ بال جی میں بلا رضا بھائی فرام کوٹ چھوٹا وعلیکم السلام ویلکم ٹھیک ہے بہت زیادہ شکریہ رضا بھائی فرام کوٹ چھوٹا عاقب خان میرا ویلکم ٹھیک ہے سونا منا بلوچ جی میں بلا ساگر کاشی منے سونا احسان جھنگی شاباش دوبارہ آس ہیں جی میں علی سو سونا ڈیفینس علی سو کی طرف کامی شاباش بھٹا سونا عمران شاباش برفانی شاباش جی میں احسن بزدار کیا بات ہے سونی سمیش احسن بزدار کی طرف ذوالفقار فرام پونسا شریف برا ویلکم آپ کا شکریہ حمزہ خان میرا ویلکم کمال مہربانی کمال محبت آؤٹ بال سروس چینج چودھری شکیل میرا ویلکم جی اچان سائڈ چینج سکور بھیا دسے سوچا تے ویڈیو کو شیئر کرے سوچا مہربانی ہوسی ہیں بھائی وال میرے کو نہیں لگتا عبد الوہاب علی کسرانی میرا ویلکم رانا علی ویلکم ٹھیک ہے میرا بہت زیادہ شکریہ غلام مصطفیٰ وعلیکم السلام سکھانی بلوچ ویلکم ٹھیک ہے جنید ظفر ویلکم فرحان گوہر اسمبلی پیارے میرا ڈاکٹر فرحان گوہر کو ویلکم آکسوں فرام مظفر گڑھ بہت زیادہ شکریہ ڈاکٹر فرحان گوہر
معاویہ تسکیم بیرا ویلکم تھی گیا محبتان دا شکریہ شعیب بھٹی ویلکم اکسون محمد ساجد ویلکم عظمت اللہ منیب بریال فرام لیا ویلکم عرفان حیدر بیرا ویلکم تھی گیا سونا بلا جی میں مہران عرف بلا پیارا ویرا فضل علی ویلکم تھی گیا جام وسیم ویلکم اکسوم محبتان دا شکریہ جام وسیم آصف خان ویلکم تھی گیا ویرا جاگتے جینے اور سامنے خدا جی صاحب بار دار منٹری پلیس سردار فہیم ویلکم تھی گیا ویرا محبتان دا شکریہ سونا علی سو کیا ہی بات ہے بہت سونی بال علی سو سروس چینج نواب ساقی ویلکم سروس لیا ساحل جیویں جنگے سونا ببلو شاباش جنگی شاباش کاشی ماہر عمران منا بلوچ جی ہے عمران بھٹا سونی بال عمران بھٹا مظفر کا آوے کامی سونا مزہ جنگی سونا احسن بزدار ملا سونا لی سب کامی آئے ہائے اوئے جی میں جنگی سونا ماہر عمران سونی بال ماہر عمران لیا دے طرف سونی سن سونا میرا ساڈے 5 6 5 6 چار چیز کا چینج بنا بڑے نمبر کنا سیٹ چار چیز کا چینج بنا پہلا پوائنٹ لگا ہے صاحب جائیں گے سونا کاشی ہاں ہے کاشی ہیں کاشی خان تو سا کلب 16 لیا 15 16 15 شاباش بلا جی میں 17 15 پوائنٹ یاد رکھ سو بھی کاشی خان تو سا کلب 17 لیا 15 سروس چینج لیا کلا 15 کاشی خان تو سا کلب 17 سید محمد برا ویلکم بھیا ہادی بھائی ہونی دی شادی ہے تو یہ وجہ دے تو وہ ریسٹ چو سن ہونا نیکسٹ جتنے بھی میچ ہیں وہ کہنا کھت سن بابا جا شادی سولہ ستارہ اسلام علیکم پیارا بھرا جہانگیر خان گھلو کو ویلکم آپ سے جہانگیر خان گھلو محبتان کا شکریہ بھیا ویلکم
جی میں ساگر ہاں سونا علی سو عمران ترسیں کامی جھنگی سونا جھنگی جی ہیں سیون آل گلزمان خان وعلیکم السلام میرا ویلکم گلزمان خان ذوالفقار بھائی ویلکم دی گیا ਇਹਨਾਂ ਕਾਸ਼ੀ ਤੋਂ ਸਾਹ ਸੋਹਣੀ ਸਮੇਂ ਇਸ ਕਾਸ਼ੀ ਖਾਨ ਤੋਂ ਸਰ ਤਰਫ ਸਤਾਰਾਂ ਸਤਾਰਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਬਰਾਬਰ ਗੁਆਂਢੀ ਨੂੰ سونا کام اٹھارہ ستارہ ادنان نواز ویلکم تھی گیا جی ہاں بلا جی میں اللہ کا سونا بھٹا شاباش عمران بھٹا کمال ڈیفینس منی کاشی اوے ہوئے اچھی گیم پر اوڑ لگے گی بال کوئی مسئلہ نہیں اپنے پیارے لیا کلب دے سٹار پلیئر استاد ناصر گجر کو دل دیا تھا گہرایا نال ویلکم آکھ سوں استاد ناصر گجر ویلکم دے گیا محبتاں دا بہت بہت شکریہ سونا منی نصر اللہ بیرا ویلکم آپ کا شکریہ جی میں شاباش سراج بھرا ویلکم تھی گیا مفتا نا شکریہ سراج بھائی نکلا نکلا میچ لگنے میٹھے والی بھی جی جی بھیا ہادی بھائی ہونے دی اپنی شادی ہے اوئے ہوئے سونا کاشی چونسا کیا ہی بات ہے کمال سمیش کاشی خان چونسا طرف سونی سمیش ادریس البلوشی بھرا ویلکم دی گیا محبت بہت بہت شکریہ میرا ویڈیو شیئر ضرور کر دے سو کمال مہربانی ہو سی محبت شکریہ جی میں جنگی سراج بزدار میرا ویلکم تھے گیا نو آٹھ سونا لے سونا کاشی ماہر عمران بال دے لین مہران بلا آؤٹ بال صابر بزدار تہر عزیز بھرا ویلکم تھی گیا محبتاں دا شکریہ تہر عزیز
جنگي سونا ماهر جنگي سونا بلا جنگي شاباش بھٹا مونی ماهر عمران سونا ماهر عمران کیا بات ہے ایک بات ہے ماهر عمران لیا سونی سمے پوائنٹ نمرو پوائنٹ جی ہاں وی اسکور کیم نے کوئی یاد ہوے تے دسے سوچا 199 یا 289 علی منجوٹا میرا ویلکم تھی گیا وسیم بیگ ویلکم اکسون نواب ساجن بہت زیادہ شکریہ میرا پوائنٹ ہی ہیں عمران بھائی پوائنٹ عمران کتنے آ کے سی ندیم بھائی پوائنٹ کیا دسنے ندیم عمران بھکل مار آ گیا ون نائن نو سی بڑے انداز ہے جی جی ملک شکیل آؤٹ جی میں کام سونا منے شاباش سونا بلا پیارا بیرا عامر گرمانی فرام سعودی عرب ویلکم تھی گیا محبتان دا بہت بہت شکریہ ویلکم اکسو عامر گرمانی فرام سعودی عرب جی جی بھی ارشد دستی بیرے نال کھڑن تھی ہے تے تھوڑے سلام انہا تک پہنچ گیا عامر گرمانی محمد احمد بیرا ویلکم تھی گیا رزاق بیرا ویلکم محبتان دا شکریہ کاشی کم تو سکل بھی لیا باوی لوفر بلوج بیرا ویلکم وے دل جان آؤٹ با ماں مو بٹیرے دل بناویں سویرے واسطے کوئی نہ بھائی سروس چینج سونی سروس سروس تے پوائنٹ ماہر عمران دے طرف 3 بی وی منیا تو چاہے پرتے جی ہم یار ہے ائی نو جنگ رمک دے بور نہ رمک شاباش سونی گیم کھیلنے والے جنگی لیا دیکھے کچھ شرم نہیں میں کو آکھڑے تو آکھ
نمبر بھی رہا دسے نے کہ ہم تھوڑے دسے نے کاشی خان تو سے کلب 21 لیا 23 سروس چینج موبائل پہ تو لائٹ چلا اپنے موبائل میں ویڈیو کو شیئر ضرور کر دے سو کمال مہربانی ہو سے سونا نیٹ مین ساگر لانگ کیا ہی بات ہے سروس چینج کاشی خان تو سا کا لاب 21 لیا 23 سروس چینج کاشی خان تو سا سونا علی منی ماہر عمران اوے سانا سونا ساغر کیا ہی بات ہے تو سے منی کامی سونا مار شاباش بھی مدو سروس چینج شیراز بلوچ ویلکم ببلو نہیں سنا میں آلا کوٹا دودھ خلاف کے ہاں وے مہار اوئے جھبال مستری ہے برا علی سو کاشی جی میں کاشی سونا کاشی تو سن سروس چینج سید حسن رضا برا ویلکم محبتوں کا شکریہ سید حسن رضا محمد کاشف بھی فرام سعودی عرب ویلکم آکسو محمد کاشف فرام سعودی عرب سونا مسلم خان شاباش سونا جی شاباش بلا شاباش مہران بلا کویتا کو کرسی کھانی پئی اپنے پیارے برا گوہر ایوب کو ویلکم آکسام گوہر ایوب عرف جگان محبت کا بہت بہت شکریہ گوہر ایوب جی میں علی سو گوہر ایوب کتنا ہی وے برا تو سا ملتان یا سعودی عرب مرشد زوم کم کرو جی بھیا زوم کم کر دیتے سے تھوڑے آخر تو پہلے رضا بھائی ہاں
مدثر عباس بيرا ويلكم شاباش جی میں ہاں جی دوبارہ ہائے ہائے سونا جنگے سونا کاشی جی میں جی میں علی صاحب علی صاحب علی صاحب چبی باوی علی صاحب سونا کام نواب نتکانی بھرا ویلکم تھی گیا شفقت جانگیا ویلکم آکسوں سونا منا بلوچ بال دے تلے جنگی آؤٹ با سونا ایسن بزدار حاجی بھرا ویلکم دے گیا اگر میں پڑھنا سکتا پیا سمجھ نہیں آتی پی نادر جمال ویلکم آکسوں سونا چنگی تو چھوی چوی سائڈ چینج کاشی خان تو کلب چھوی لیا چوی علی منجوٹا بیرا ویلکم اگین رضوان روف کو رہی بیرا ویلکم جی میں ماہر عمران سونی سمیش ماہر عمران لیا دیتا سروس لیا سونا کام جھنگے سونا علی صاحب اور بار پنجی چھوی فیصل خان میرا ویلکم بہت بہت شکریہ فیصل خان جاوید ہادی ویلکم مرسوں سروس چینج کاشی خان تو کلب چھوی لیا پنجی عدنان خان میرا ویلکم دے گیا
محمد عاطف خان میرا ویلکم آؤٹ با سروس چینج سروس دین جھنگی توسا شاباش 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 تسیں کمی چلو بلا ون آئے ایسا کاشی سونا ایسا من جی ایسا جھنگی جی میں بلا کاشی من سونا جھنگی تو سونا مزہ شاباش بھائی کیا ہی بات ہے سہل خان بھی اپوائنٹ میں کو آپ کوئی بھول گئے میرے انداز 28 پنجی ہو سن کاشی خان تو 28 لیا پنجی کیا ہی بات ہے بلا بلا بچے کی جان لے گا کیا سونا لکھو تر کمی سونا باہر جی میں کامی کامی ملک فرام جلال پور پیر والا محمد عارف وعلیکم السلام میرا ویلکم محمد عارف رضوان ملگانی میرا ویلکم عمران بھٹا دوبارہ بھٹا پٹی سونا کاشی پوائنٹ
سونا جی میں کامی ملک سونی گیم کریں دے کامی ملک فرام جلال پور پیر والا محمد شہباز بیرا وعلیکم السلام رائٹ بو مسلم عباس وعلیکم السلام بھیا ویلکم سونا بلا جنگی منی جی میں کاشی تو سا ساجد خان بھیا کاشی خان تو سا کلب مقابلہ لیا کلب آؤٹ بال حاجی خالد فرام مدینہ منورہ شریف بھی ویلکم سونا منا بلوچ رائٹ بال نوی بلوچ وعلیکم السلام مرشد سیٹنگ کیا ہے سونا ہے سن روزدار جی جی ماما ریاض ایک منٹری دے اتر گیا سونا مہران بلا سونا کامی ملک جی میں چینج بنو سی چار چھ دا بڑے انداز اچ ایویں ہن کوئی نہ پتہ کوئی نہیں پیر شاہ سٹھ دی جی ہاں عمر جسکانی برا ویلکم عدنان فاروق باخری برا ویلکم ٹھیک ہے موتاں دا شکریہ بیڈے اندازے چ کنفرم کہنی ہے بیڈا اندازہ کاشی خان تو سا کلب 34 لیا 26 ایک آدھ پوائنٹ اٹھ تلے تھی سکدا ہے 34 26 سونا جنگی تو سا نہ ویسا گیر ہر پاسے تھا بتا
سونا كاشي جيسن سوني سيرفيس جنگي توسا طرف سونا بھائی مزہ حاجی شیراز ویلکم میرا سروس تین ماہ عمران سونا چنگے میرا بس بھی ویلکم تھی گیا سونا برفانی سونا لی سو جی میں جنگی عمران بھٹا علی سو کامی جنگی علی سو والد علی عمران بھٹا شاباش سونا ہمارا فراز خان چانڈیا ویرا ویلکم ذوالفقار علی بھٹو ویرا ویلکم موقتان دا شکریہ میرے اندازے کاشی خان تو سکلا 35 لیا 29 اسامہ ملک ویرا ویلکم شاباش سونا میں عمران بھٹا فرام مظفرگڑھ جانی خان ویلکم تھی گیا سونا بیرا محبتان دا شکریہ جانی خان اللہ پاک دا کرام ہے تو سال دے سو بڑی مہربانی آصف بھائی فرام قطر محبتان دا شکریہ ویلکم اکسم بیرا کو ملک ممتاز ویلکم تھی گیا سہی ملک ممتاز بستی ملانا کوٹ چھٹا ویلکم چھتری انتری بید انداز محمد جلیل بلوچ بہرام کسرانی میرا ویلکم I'm going to go to the hospital.
آؤٹ بال ستتری انتری کاشی کانتا سا ستتری لیا انتری سونا مار اوے بلا جھنگی دوبارہ بلا آؤٹ با سروس نہ دا اے جی نہیں شاباش کاشی بال تلین جھنگی لیا اور آؤٹ با نہانا سر شاباش جنگی شانی بلوچ پوائنٹ کنفرم گینی بھیا رائٹ بال اساں اپنے پیارا ویرا منور خان فرام منکیرا کو ویلکم آخسو منور خان محبتوں کا بہت بہت شکریہ ویلکم تھی گیا منور بھائی ہونی ہوا والے بال میچ دے دین تے انہاں دے علاقے چ چلدی وی ہوا ہوا والی بال 125 گرام محبتوں کا بہت بہت شکریہ منور بھائی آئے آئے سونا کام سونا بنی لیا کمال بال بنی لیا دی طرف موت لگی ہے موت لگی ہے فجر پتہ لگا سروس تین منی لیا علی منجوٹا محبتوں کا شکریہ غفور خان سورانی فرام چوک قریشی ویلکم اکسوں اساں اپنے پیارے بھرا میاں علی کھگا فرام قصبہ مڑل کو ویلکم اکسوں محبتوں کا شکریہ میاں علی شاباش
بھیا نمبر کنفرم کینی شابس جی میں عمران بھٹا فرام مظفر گڑھ سونی با هي كوبي رحمان بلوچ فرام سعودی عرب بھرا محبتوں کا بہت بہت شکریہ پوائنٹ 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 استاد جی پوائنٹ 7-3 اوکے دے گیا کاشی کانتوں سے کلا 37 لیا 33 کنفرم پوائنٹ ہوں یاد رکھ سو بھرا سروس کاشی خان تونسا سائڈ پہ ہے کاشی خان تونسا 37 لیا 33 پنجے کامی آؤٹ با سروس چینج سید حسن رضا بگلو ویلکم میرا بگلو ویلکم تھی گیا 33-37 دا مقابلہ نا بلا آؤٹ بال سروس چینج کاشی خان تو 37 لیا 33 سروس جنگی تو 70 فون آؤٹ بال 38-33 کاشی گندو سے 38 لیا 33 تلسے کامی آئے سونا بہران اور بلا 9-3-39-33 9-3 جی میں کامی شابش جنگی بلا کامی سونا 40-33
شاہزیب ایلانی ویرا میچ ہن پہ توسا شریف وچ بستی کتانی واٹر بریک جی بھیا واٹر بریک تھی گئی ہے 60 پوائنٹ دی گیم ہے کاشی خان توسا دے ہیں 40 پوائنٹ لئی کلب دے ہیں 33 پوائنٹ این ٹائم واٹر بریک جو ہی میں سٹارٹ تھی سی وا دوبارہ لائیو حاضر تھی ویسو کاشی خان توسا کلا 40 لئی 33 60 پوائنٹ دی گیم میچ ہن پہ بستی پتانی توسا شریف نظم وہ ہوا سن بھی جو ہی میچ دوبارہ سٹارٹ تھی سی وت لائیو حاضر تھی ویسو اجازت ڈسو اللہ حافظ.